عن أبي سعيد سعد بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. الحديث الثاني والثلاثون عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن، رواه ابن ماجه والدارقطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في المؤتى مرسلا عن أمر بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم فأسقط أبا سعيد، وله طرق يقوي بعضها بعضا. آج کے اس درس میں انشاءاللہ الاربعون للنووی کی دو حدیثیں، حدیث نمبر 32 اور حدیث نمبر 33 انشاءاللہ پڑھنے کی کوشش کریں گے. عن ابي سعيد سعد بن مالك، الحديث الثاني والثلاثون، 32 حديث. عن ابي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه. ابو سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله تعالى عنه سے روایت. ابو سعید یہ کنیت ہے اور ان کا نام سعد ہے، ولدیت مالک اور دادا کا نام سنان، خدری نسبت ہے. عموماً جس نام سے معروف ہیں وہ ابو سعید خدری اللہ تعالیٰ نکنیت سے معروف ہیں. نام زیادہ تر لوگ نہیں جانتے، اور ایسا ہوتا ہے کہ انسان کسی ایسی چیز سے مشہور ہو جاتا ہے جو اس کے نام کے علاوہ ہوتا ہے. کوئی لقب ہے، کوئی کنیت ہے، اس کا اپنا پیشہ ہے، کاروبار، اس سے عوام میں وہ مشہور ہو جاتا ہے. ابو ہریرہ اللہ تعالیٰ عنہ کنیت سے معروف ہو گئے، نام بہت کم لوگوں کو معلوم. ویسے ہی ابو سعید خدری اللہ تعالیٰ عنہ کنیت اور نسبت سے معروف ہیں، اور نام سے واقفیت بہت کم لوگوں کو ہے. ان کا نام سعد بن مالک بن سنان. تو ابو سعید خدری اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا: لا ضرر، نہ علمی میں، نہ لا علمی میں نقصان پہنچاؤ، ولا ضرار اور نہ جان بوجھ کر کے نقصان پہنچاؤ. حدیث حسن، یہ حدیث حسن درجے کی ہے جس کو روایت کیا ہے رواہ ابن ماجہ والدارقطنی وغیرہما مسندا. اس حدیث کو امام ابن ماجہ رحمہ اللہ اور امام دارقطنی رحمہ اللہ اور ان کے علاوہ دوسرے محدثین نے روایت کیا ہے مسندا، یعنی متصل السند، سند میں اتصال، کہیں سے انقطاع نہیں. مسند جب بولتے ہیں تو اس کا اس سے مراد کہ ایسی سند جس کے اندر
کہیں سے بھی انقطاع نہیں، شروع سے لے کے آخر تک ہر طبقے کے راوی موجود ہیں۔ تو جس حدیث کی سند ایسی ہو کہ اس میں ہر طبقے کے راوی موجود ہوں اس کو مسند کہا جاتا ہے۔ تو فرمایا رواہ ابن ماجہ والدارقطنی وغیرہما مسندن، اس روایت کو جو حسن درجے کی ہے امام ابن ماجہ، امام دارقطنی اور ان کے علاوہ دوسرے محدثین نے مسندن روایت کیا ہے، یعنی متصل سند کے ساتھ، سند میں کہیں انقطاع نہیں۔ ورواہ مالک فی المؤتہ، اور امام مالک رحمہ اللہ نے اس کو روایت کیا ہے، رواہ اس کو روایت کیا ہے امام مالک رحمہ اللہ نے، مرسلن مرسل طور پر، اور ہم مرسل کی تعریف پڑھ چکے ہیں، جس کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ تابعی ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کریں، بیچ میں ایک واسطہ وہ چھوڑ دیتے ہیں، جس کے اندر امکان ہوتا ہے کہ جس کو چھوڑا گیا ہے وہ صحابی بھی ہو سکتے ہیں اور کوئی تابعی بھی ہو سکتا ہے، کبار تابعی۔ تو اس بنیاد پر مرسل جو روایت ہوتی ہے اس کو مردود میں شمار کیا گیا ہے، ایسی حدیثیں جس پر عمل نہیں کیا جائے گا۔ تو ابن ماجہ رحمہ اللہ نے، امام دارقطنی رحمہ اللہ نے اور ان کے علاوہ اور محدثین نے اس روایت کو مسنداً روایت کیا ہے، اور امام مالک رحمہ اللہ نے اسی روایت کو مرسلاً روایت کیا ہے۔ کیا مطلب ہوا مرسلاً کا؟ جی، مرسلاً روایت کیا ہے، کیا مطلب ہوا؟ تابعی، تابعی نے پھر اندر ہاں تابعی نے ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کر دیا، جبکہ طریقہ کیا ہے اتصال کا، کہ بیچ میں ایک واسطہ ہے وہ صحابی کا ہو سکتا ہے، یا کبھی کبھی دو واسطے آئے، بہرحال اصول حدیث میں آپ اس کو پڑھیں گے۔ تو امام مالک رحمہ اللہ نے موطأ کے اندر اس کو مرسل روایت کیا، اور وہ کیسے روایت کرتے ہیں؟ عن عمرو بن یحیٰ عن ابیہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، ان کی جو روایت ہے، امام مالک رحمہ اللہ اپنے استاد عمر بن یحیٰ سے روایت کرتے ہیں، ان سے عمر بن یحیٰ سے، اور عمر بن یحیٰ روایت کرتے ہیں عن ابیہ، اس سے اپنے والد محترم سے، کیا نام ہے ان کا؟ یحیٰ، یعنی امام مالک رحمہ اللہ عمر سے روایت کرتے ہیں اور عمر اپنے والد یحییٰ سے روایت کرتے ہیں، اور یحییٰ یہ ڈائریکٹ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم، نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے روایت کرتے ہیں۔ فَأَسْقَتَ أَبَا سَعِيدٍ، انہوں نے ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ساقط کر دیا، ان کا تذکرہ نہیں کیا۔ کنہوں نے ساقط کیا؟ یحییٰ، عمر کے والد یحییٰ نے اس روایت کو ذکر کرتے وقت صحابی ابو سعید خدری اللہ تعالیٰ عنہ کا تذکرہ نہیں فرمایا، ڈائریکٹ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہوں نے روایت کر دیا۔ یہ گویا کہ یہ حدیث مسندر میں مروی ہے اور مرسلن بھی ہے، مسندن بھی اور مرسلن بھی۔ مرسلن ہم سمجھ گئے کہ جس میں صحابی کے واسطے کو چھوڑ، نہیں، جس میں تابعی ڈائریکٹ نبی سے روایت کرنے لگتے ہیں۔ پھر فرماتے ہیں امام نووی رحمہ اللہ، وَلَهُ تُرُقٌ، اس کی کئی سندیں ہیں، طریق کی جمع طرق، سند کو طریق بھی کہتے ہیں، تو اس کی جمع طرق، اس کی کئی سندیں ہیں، یقوی بعضها بعضا، اور جو کئی سندیں ہیں وہ ملک ایک دوسرے کو تقویت پہنچاتی، مضبوط کر دیتی، ایک دوسرے کو مضبوط کر دیتی ہیں، یعنی اس لائق بنا دیتی ہیں کہ حدیث
قابل حجت ہو جائے، حسن درجے کو پہنچ جائے۔ اب یہاں پر امام مالک رحمہ اللہ نے حدیث کو اپنی کتاب کے اندر مسنن جو روایت فرمایا ہے، جس میں عمر بن یحییٰ نے امام ابو سعید خدری اللہ تعالیٰ عنہ کو ساقط فرما دیا، تو ان کے ساقط کر دینے کے باوجود اب یہ روایت مرسل ہے، امام مالک رحمہ اللہ اب یہ روایت مسند ہے، امام مالک رحمہ اللہ نے مرسل ضرور روایت کیا ہے، لیکن اب معلوم ہو گیا کہ جن کو انہوں نے ترک کیا ہے یحییٰ نے، وہ ابو سعید خدری اللہ تعالیٰ عنہ ہے، لہذا اب ان کے مرسل روایت کرنے کی وجہ سے کوئی فرق حدیث پر پڑھنے والا نہیں، اس طریقے سے یہ روایت قابل حجت ہو جاتی ہے۔ ہم نے مرسل سمجھ لیا، مسند سمجھ لیا۔ یہ حدیث جو بار بار آتی ہے لا ضرر ولا ضرار، اس کے مفہوم کو سمجھنا ہے۔ میں نے کبھی ذکر کیا اور آپ لوگ جانتے ہیں کہ یہ کتاب جو مختصر کتاب ہے 40-42 احادیث پر مشتمل ہے، ان میں انہی احادیث کو امام نووی رحمہ اللہ نے یکجا کرنے کی کوشش کی ہے جو بہت ہی زیادہ اہمیت کے حامل ہیں ہماری زندگی کے اندر، چاہے وہ معاملہ عبادت کا ہو یا دیگر معاملات کا، جہاں بھی ہمیں ضرورت پیش آتی ہے کہ اگر ان 42 احادیث کو سامنے رکھیں تو بہت سارے مسائل بآسانی اگر ہم اس کو سمجھ لیتے ہیں تو بآسانی حل ہو سکتے ہیں۔ لا ضرر ولا ضرار، ضرر ہم جانتے ہیں، ضرر نقصان کو کہتے ہیں، قرآن کریم میں اللہ رب العالمین نے بہت سارے مقام پر اس لفظ کا استعمال کیا ہے، اور قل لا املک لنفسی ضرا ولا نفعا، خود پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے حکم دیا کہ آپ کہیے، بتلائیے لوگوں کو کہ میں اپنے آپ کے لیے کسی نفع و نقصان کا مالک نہیں، تو نقصان ضرر نقصان کہتے ہیں۔ آپ کہتے ہیں لا ضرر ولا ضرار، دونوں میں ضرر نقصان، دونوں میں فرق کیا ہے؟ دونوں میں فرق یہ ہے کہ ضرر کہتے ہیں، لا ضرر یہاں فعل ہے مصدر، لا ضرر جب ہم بولتے ہیں تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم انجانے میں کسی کو نقصان نہ پہنچائیں۔ کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمیں علم نہیں ہوتا، کوئی کام ہم کر رہے ہیں، ہمیں پتہ نہیں کہ ہمارے اس کام کی وجہ سے کسی کو تکلیف پہنچ رہی ہے۔ آپ اپنے گھر کے پاس یا اپنے چھت پر آپ گملہ رکھیں، روزانہ آپ اس میں پانی ڈالتے ہیں، لیکن پانی کیوں ڈالتے ہیں؟ تاکہ پودا کو سیرابی ہو، اس کو جتنی پانی کی مقدار کی ضرورت ہے وہ اس کو ملے، لیکن ہم جس مقصد کے تحت کر رہے ہیں وہ ایک اچھا کام، ہم اپنے پڑوس کا نقصان نہیں چاہ رہے ہیں، لیکن پانی دیتے وقت، سینچائی کرتے وقت پانی گرتا ہے تو جو ہمارا پڑوسی ہے ان کے یہاں دیوار خراب ہو رہی ہے یا کچھ بھی نقصان ہو رہا ہے، لیکن چونکہ ہم نے اس کو جان بوجھ کے نہیں کیا ہے، بلکہ ہمارا مقصد کچھ اور تھا اور ان کو نقصان پہنچا، تو ایسی صورت میں کہا جائے تو لا ضرر یہ بھی نہیں ہونا چاہیے، یعنی حتی الامکان اس سے بھی بچنے کی کوشش کریں کہ لا علمی میں بھی کسی کو ہم نقصان نہ پہنچائیں، لا علمی میں بھی ہم کسی کو نقصان نہ پہنچائیں، یعنی کوئی بھی کام کرنے سے پہلے ایک بار ہم دیکھ لیں کہ ہماری ذات سے کسی کو نقصان تو نہیں پہنچ رہا ہے، یعنی اتنا اہتمام کرنے کا حکم دیا گیا ہے۔ اور آپ جانتے ہیں کہ اگر کبھی بائی چانس ایسا ہو جاتا ہے تو ہم شرمندہ ہوتے ہیں، اس سے معافی بھی مانگتے ہیں، اس کا جو نقصان ہوا رہتا ہے اس کی تلافی کرنے کی کوشش کرتے، بھرپائی کرنے کی کوشش کرتے ہیں، کیوں؟ کیونکہ ہم نے جان بوجھ کے نہیں کیا ہے لیکن نقصان ان کو پہنچا ہے، تو شریعت نے اس سے بھی منع کیا ہے، لا ضرر
لا علمی میں بھی کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ. دوسرا ہے ولا ضرارا، قصدن کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ، جان بوجھ کر کے کسی کو نقصان نہ پہنچاؤ، کسی کو مارنا، پیٹنا، کسی کا مال لے لینا، یا اسی طریقے سے کسی کی عزت و آبرو کو جان بوجھ کر کے جو ہے لوگوں کے درمیان ان کی عزت کو اچھالنا. یہ تمام چیزیں ضرر صرف مال کے اندر نہیں ہوتا، ضرر مال کے اندر ہوتا ہے، جان کے اندر ہوتا ہے، عزت و آبرو کے اندر، اسی طریقے سے بہت ساری چیزوں میں نقصان ہو سکتا ہے. تو جان بوجھ کر کے بھی نقصان نہ پہنچائیں. اور یہ جان بوجھ والا جو نقصان ہے، یہ ایسا نقصان ہے کہ جس کو کرنے کے بعد انسان چونکہ جان بوجھ کے کیا ہے، اس لیے کوئی خاص شرمندگی بھی نہیں ہوتی اس کو. ایسے شخص کو سزا سے دوچار کیا جائے گا جو جان بوجھ کے نقصان پہنچا رہا ہے، اس کو سزا دی جائے گی، اور کچھ نقصان ہوا ہے تو بھرپائی کرائی جائے گی. لیکن لا ضرارا کے اندر نہیں، سزا نہیں دی جائے گی. کیوں؟ جان بوجھ کے انہوں نے نقصان نہیں پہنچایا ہے، اس بنیاد پر ان کو سزا نہیں دی جائے گی. اور لا ضرارا کے اندر کیا ہے؟ جان بوجھ کے نقصان پہنچایا ہے، اس بنیاد پر ان کو سزا دی جائے گی، اور جو نقصان ہوا ہے اس کی بھرپائی کروائی جائے گی، تلافی کروائی جائے گی. تو یہ ہے حدیث لا ضرر ولا ضرار. آپ سوچیں کہ ہم مسلمان اپنی زندگی کے اندر دیکھیں تو کسی کو جو نقصان پہنچتا ہے، دو ہی طریقہ ہو سکتا ہے، یا تو ہم کسی کو قصداً نقصان پہنچائیں، یا پھر لا علمی میں نقصان پہنچ جائے. جب ان دونوں چیزوں سے ہم کو روک دیا گیا اور ہم اس کا اہتمام کرنے لگے، تو انشاءاللہ ہم سماج کے لیے ایک اچھے ناگرک بنیں گے جو کسی کو نقصان کسی بھی طور پر نہیں پہنچاتا، کسی کا نقصان نہیں چاہتا. اور یہاں کوئی قید نہیں ہے کہ یہ کام صرف مسلمانوں کے ساتھ کیا جائے گا، بلکہ یہ کام عام انسانوں کے ساتھ کیا جائے گا، حتیٰ کہ انسانوں کے علاوہ جو دوسری مخلوق ہیں اللہ رب العالمین کے، ان کے ساتھ بھی یہی معاملہ، کہ نہ تو جان بوجھ کے نقصان پہنچائیں گے اور نہ ہی جو ہے بلا قصد لا علمی میں نقصان پہنچائیں گے. لا علمی میں کبھی کبھی پہنچ گیا تو وہ شرمندگی کی بات ہے اور ہم تلافی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اگر ہمارے ذہن و دماغ میں یہ حدیث ہے یا مسلمانوں کے اندر یہ چیز پائی جائے، تو کیا کوئی مسلمان کسی کو مارے گا، کسی کا مال لے لے گا، کسی کی عزت و آبرو کو اچھالے گا؟ نہیں، بچے گا، بلکہ احتیاط کرے گا کہ لا علمی میں بھی کوئی ایسا کام نہ ہو جائے جس سے کسی کو نقصان پہنچ جائے. اسی لیے زبان کے ذریعے سے بہت نقصان پہنچتا ہے، کبھی ہم اس زبان کا استعمال قصداً کسی کو نقصان پہنچانے کے لیے کرتے ہیں، اور کبھی ہم نے قصد تو نہیں کیا تھا لیکن کچھ ایسے لفظ بول گئے جس سے دوسرے بھائیوں کا نقصان ہو گیا. تو جب یہ حدیث سامنے آتی ہے تو ہمیں زبان کے استعمال سے پہلے سوچنا پڑے گا کہ ہم جو لفظ بولنے جا رہے ہیں اس کی وجہ سے کسی کو نقصان تو نہیں پہنچ رہا ہے. یہ مختصر روایت ہے لیکن پوری زندگی کے اندر اس کو آپ دیکھیں فٹ کر کے، تو ایسا لگے گا کہ آپ ایک مسلمان واقعی ایسا مومن ہو جائے، ایسے مسلم ہو جائے گا. اس کے بارے میں کہا گیا کہ مسلم وہ ہے، المسلم من سلم مسلمون من لسانه ویده، مسلمان وہ ہے جس کے دوسرے مسلمان محفوظ ہو جائے. کیسے محفوظ ہوں گے؟ ہر اعتبار سے انہوں نے اپنے آپ کو بچایا ہے کہ کسی طریقے سے ہمارے کسی بھائی کو نقصان نہ پہنچنے پائے. یہ ہے لا ضرر ولا ضرار. حدیث سمجھ میں آ گئی؟ کسی کو یہ حدیث نہ سمجھ میں آئی ہو تو بتائیں. لا ضرر ولا ضرار. یہ مصدر ہے با مفاعلہ. جی زرارہ مصدر ہے، ہاں دونوں مصدر ہیں.
جی ضرر کے بدلے ضرر تو مجھے نہیں لگتا ہے اس میں, وہ تو جائز ہے. جتنا آپ کو نقصان پہنچا ہے اتنا آپ کسی سے بدلہ انتقام لینا چاہیں تو لے سکتے ہیں, اس سے زیادہ نہیں ہونا چاہیے. اگر اس کو اس معنی میں لیں کہ کسی نے آپ کو نقصان پہنچایا ہے آپ انتقام لے رہے ہیں تو اس سے زیادہ نہ پہنچے, وہ ضرار تو اس میں شامل ہو جائے گا, وہ لا ضرار میں وہ چیز شامل ہو, کیوں قصدن ہم نقصان پر. اب اس میں ایک چیز ہے وہ جو آپ کہنا چاہتے ہیں, جب کوئی شخص انتقام لیتا ہے تو انتقام لینے والا کبھی کبھی سوچتا ہے کہ ہم ایک دم برابر لیں گے لیکن زیادہ ہو گیا, ہم برابر لیں گے جتنا ہمارا نقصان ہوا ہے اتنا ہم نقصان پہنچائیں گے, لیکن جب بدلے کی بھاونا ہوتی ہے انتقام کے جذبات ہوتے ہیں تھوڑا بڑھ جاتا ہے, حالانکہ وہ چاہ نہیں رہا تھا. تو لا ضرر میں یہ بات آ گئی کہ لا علمی بلا قصد نقصان پہنچ جانا, اب چاہے وہ بدلے کی وجہ سے آپ معاملہ ہو رہا ہے یا یوں ہی بلا کسی وجہ کے ہم نے نقصان پہنچا دیا ان کو, تو اس میں جو ہے دونوں چیزیں آ جاتی, لا ضرر ولا ضرار, چاہے آپ کو نقصان پہنچا ہو تو یا نقصان نہ پہنچا ہو تو, لیکن جتنا نقصان پہنچا ہے اتنا ہی آپ بھی ان کو نقصان پہنچا رہے ہیں تو انشاءاللہ یہ غلط نہیں ہے, لیکن معاف کر دینا بہتر ہے. وَإِنْ عَاقَبْتُمْ فَعَاقِبُوا بِمِثْلِ مَا عُوقِبْتُمْ بِهِ, لیکن اللہ رب العالمین نے آگے بھی فرمایا کہ معاف کر دینا بہتر ہے, فَهُوَ خَيْرٌ لِلصَّابِرِينَ, صبر کر لیتے ہیں تو صبر کرنے والوں کے لیے بہت بہتر بدلہ ہے. جی لیکن وہاں کی حد تک تو ٹھیک ہے نا, کر سکتے ہیں بدلے کا بدلہ, کر سکتے ہیں جی بدلے کا بدلہ, لیکن معاف کر دینا بہتر ہے, لیکن جس کا جتنا حق ہے تو یہاں نہیں تو ہم نہیں معاف کر رہے ہیں تو وہاں اللہ تعالیٰ دلائے گا بدلہ. جی تو اس حدیث کے اندر اور کوئی بات مجھ کو نہیں دکھ رہی, چند مثالیں ضرور دی گئی ہیں لیکن اس کو آپ لے کر کے ہر معاملے میں سوچئے گا, لا ضرار ولا ضرار, نہ تو بلا قصد کسی کو نقصان پہنچائیں اور نہ ہی جان بوجھ کر کے قصدن کسی کو نقصان پہنچائیں. یہ خاص طور سے لین دین کے معاملے میں, تجارت کے معاملے میں اس حدیث کی بہت ایک یہ حدیث ایک اصول کی حیثیت رکھتی کہ ہر جگہ اس کو آپ فٹ کرتے چلے جائیں کہ ہم اپنی تجارت کے ذریعہ سے کسی کو نقصان تو نہیں پہنچا رہے ہیں, مثلا ہم وزن کر رہے ہیں تو اب وزن کرنے والا دو شکل میں سامنے والے کا نقصان ہو سکتا ہے, ایک تو یہ ہے کہ ہم وزن کر رہے ہیں اور دھیان ہم نے نہیں دیا اور کم زیادہ ہو گیا, تو ایسے موقع پر وزن کرنے والے کا مقصد کم زیادہ کرنا نہیں تھا بلکہ وہ برابر تولنا چاہتا تھا لیکن ہو گیا, تو تولنے والے کو یہی خیال کر لینا چاہیے کہ کم زیادہ نہ ہو, اور ولا ضرار جان بوجھ کے کم اور زیادہ نہ تولیں یا نہ دیں لینے دینے کی جو چیزیں ہیں, تو یہ ہے لا ضرار ولا ضرار. عدنان بھائی, عدنان نام ہے آپ کا, فاروق بھائی, 33 حدیث پڑھیے. یہ ہے 33 حدیث, الثالث والثلاثون, 33 حدیث, عن ابن عباس اللہ تعالی عنہما ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال لو يعطى الناس بدعواهم لأدعى رجال
اموال قوم ودماءهم ولكن البينة على المدعي واليمين على من انكر حديث حسن رواه البيهقي وغيره هكذا وبعده في الصحيحين. 33 حدیث عبداللہ ابن عباس اللہ تعالی عنہما سے مروی ہے، ابن عباس اللہ تعالی عنہما، عبداللہ ابن عباس اللہ تعالی عنہما سے مروی، کیا ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قال، کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، لو یعطی الناس بدعواہم، لو اگر یعطا دے دیا جائے، اعطا یعطی اعطان کے معنی ہوتا ہے دینا عطا کرنا، یعطا دیا جائے، لو یعطی الناس اگر لوگوں کو دے دیا جائے، بدعواہم ان کے دعوے کے مطابق جو انہوں نے دعویٰ کیا وہ دے دیجئے، میں نے دعویٰ کر دیا کہ یہ مال میرا ہے تو مجھ کو دے دیا جائے، میں نے دعویٰ کر دیا کہ میرے بھائی کا قاتل یہ ہے لہذا اس کو قتل کر دیا جائے، اگر یہ معاملہ ہو جائے، اللہ نے فرمایا لو یعطی الناس بدعواہم اگر لوگوں کو ان کے دعوے کے مطابق دے دیا جائے، لأدعى رجال تو ایسے لوگ ہوں گے، رجال رجل کی جمع ہے، رجال کہا کہ ایسے لوگ ہوں گے یعنی سب لوگ نہیں ایسے لوگ ہوں گے، لأدعى جو دعویٰ کر دیں گے، کس بات کا، اموال اقوام اموال قوم قوم کے مال کا، کہ اس قوم کا پورا مال میرا ہے، ودماءهم اور قوم کے خون کا دعویٰ کر دیں گے، ولكن البينة على المدعي لیکن کسی کو اس کے دعوے ہی کی وجہ سے نہیں دے دیا جائے گا بلکہ کیا ہوگا، ولكن البينة على المدعي لیکن بینہ ثبوت علی المدعی مدعی کے ذمے جو دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ چیز میری ہے تو ثبوت پیش کیجیے، کون پیش کرے گا، جو دعویٰ کرے گا، ولیکن البینہ تو علی المدعی لیکن بینہ ثبوت مدعی کے ذمے ہے جو دعویٰ کر رہا ہے، والیمین علی من انکر اور قسم ہے اس شخص کے ذمے، من انکر جو انکار کر رہا ہے کہ نہیں اس کا نہیں ہے میرا ہے، جو انکار کر رہا ہے یہ کتاب میرے پاس ہے، اب آپ میں سے کوئی دعویٰ کرے کہ یہ کتاب میری ہے تو کیا ہوگا، صرف محض دعوے کی بنیاد پر آپ کو یہ کتاب نہیں دی جائے گی، پھر ممکن ہے غلطی سے میرے پاس یا جان بوجھ کے آ گئی ہے تو کیسے ہوگا، آپ میں سے جس نے دعویٰ کیا وہ ثبوت پیش کرے، اگر ثبوت پیش کر دیتا ہے تو یہ کتاب اس کے حوالے، ثبوت نہیں پیش کر سکے تو ایسی صورت میں والیمین علی من انکر میں انکار کر رہا ہوں کہ نہیں یہ میری ہے ان کی نہیں ہے، تو مجھ پر میرے ذمے ہے کہ میں قسم کھاؤں کہ نہیں اللہ کی قسم یہ میری کتاب ان کی نہیں ہے، یہ ہے اصول جو ہے معاملات کے فیصلہ کرنے کا کہ اس طریقے سے فیصلہ کیا جائے گا، تو اگر محض دعوے کی بنیاد پر کسی کو اس کے دعوے کی بنیاد پر جس چیز کا دعویٰ کیا دے دیا جائے تو رجال ایسے لوگ ہیں، سب نہیں ایسے لوگ ہیں جو پوری قوم کے مال کا دعویٰ کر دیں گے سب میرا ہے، ودماءهم ان کے خون کا وہ دعویٰ کر دیں گے، تو کیا صرف دعوے کی بنیاد پر نہیں ایسا نہیں، دعویٰ کریں گے تو اب ثبوت پیش کیجئے، ثبوت نہیں پیش کر سکے تب پھر جو ہے جو جس پر دعویٰ کیا جا رہا ہے اس کو کہا جائے گی کہ آپ قسم کھا لیجئے، اگر وہ قسم کھا لیتے ہیں کہ نہیں یہ میرا ہے تو ایسی صورت میں وہ مال انہی کے حوالے کیا جائے گا جن کے پاس ہے، اگر یہ نہیں کھاتے تو پھر معاملے کو سمجھ لیا جائے گا کہ ان کا نہیں ان کا
نہیں انہی لوگ کا ہے، لیکن نہ تو دعویٰ پیش کر پا رہے ہیں، ثبوت نہیں پیش کر پا رہے ہیں. یہ ہے طریقہ. میں تھوڑا سا گفتگو کروں گا انشاءاللہ. حدیث الحسن، یہ حدیث حسن درجے کی ہے. اس پر گفتگو آپ لوگوں کو اچھی خاصی ہو چکی ہے کہ حسن درجے کی حدیث کس کو کہا جاتا ہے. راوی کے اندر کہیں ضبط میں کمی آ جائے، باقی سند متصل ہو یا نہیں، متصل ہونا چاہیے، سند کا متصل ہونا ضروری ہے. اور راوی عادل ہو یا غیر عادل، عادل. راوی ضابط ہو کہ غیر ضابط، تعمد ضبط نہ ہو، ضبط میں کمی ہو. خفیف الضبط عربی میں کہتے ہیں، یعنی حفظ، حفاظت کا جو بھی اس کے پاس طریقہ ہے، چاہے ضبط بالکتابہ لکھ کر کے اس نے جو ہے ضبط کیا ہے یا یاد کر کے کیا، اس میں کچھ کمی. اس کے بعد صحیح حدیث کے اور کیا شرائط ہیں؟ متصل السند، سند متصل، اور پھر کیا؟ شاذ نہ ہو اور معلل نہ ہو. جب حسن بولتے ہیں تو ضبط میں کمی رہتی ہے نا. ہاں، تو حدیث الحسن، حدیث حسن، رواہ البیحقی وغیرہ. اس حدیث کو امام بیحقی رحمہ اللہ نے روایت کیا، وغیرہ اور ان کے علاوہ نے بھی روایت کیا. ان کے علاوہ کون؟ محدثین میں سے چند نے روایت کیا ہے. ہاکذا، ایسے ہی، جس طریقے سے یہ ہے کہ لو یعطی الناس بدعواہم لادع رجال اموال قوم ودماءهم ولكن البينة والمدعي واليمين على من انكر. کہتے ہیں وبعضه في الصحيحين، وبعضه في الصحيحين، اور اس کا بعض حصہ صحیحین کے اندر ہے. کس کا؟ اس حدیث کا بعض حصہ صحیحین کے اندر بھی ہے، لیکن اس میں یہ پورا واقعہ نہیں، وہ دوسرے پس منظر میں، لیکن ہے مفہوم جو نکلتا ہے وہ یہی نکلتا ہے. یہاں جو روایت ہمارے سامنے ہے وہ کس کتاب کی ہے؟ امام بیہقی رحمہ اللہ نے اپنی کتاب میں ذکر فرمایا، وغیرہ ان کے علاوہ کچھ دوسرے لوگوں نے بھی ذکر فرمایا ہے اپنی اپنی کتابوں میں، لیکن صحیحین کے اندر اس حدیث کا بعض ٹکڑا موجود ہے اور دوسری احادیث کے ضمن میں وہ آیا ہوا ہے. یہاں ایک چیز کہنا ہے کہ جب دو لوگوں کے درمیان کسی بات پر اختلاف ہو جائے تو اس کو کیسے حل کیا جائے، شریعت نے وہ طریقہ ہم کو بتلایا ہے. مثلا اس موبائل کے بارے میں اختلاف ہو گیا ہے میرے پاس، دعویٰ کسی نے کر دیا، تو ایسی صورت میں اس کے حل کا طریقہ کیا ہوگا؟ قاضی وقت کے پاس جب معاملہ جائے گا تو جو دعویٰ کر رہے ہیں وہ کہیں گے کہ یہ موبائل میرا ہے جبکہ قبضے میں میرے، تو ایسی صورت میں قاضی مجھ سے پوچھے گا کہ کیا واقعی یہ موبائل ان کا ہے. اگر میں اقرار کر لیتا ہوں کہ ہاں ان کا ہے، تو اب نہ بینہ کی ضرورت ہے نہ قسم کی ضرورت ہے، کچھ نہیں. یعنی مدعا، یہاں ایک چیز سمجھیں، جو دعویٰ کرتا ہے اس کو مدعی بولتے ہیں، جو دعویٰ کرتا ہے اس کو کیا بولتے ہیں؟ مدعی. لیکن جس کے خلاف دعویٰ کیا جاتا ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ مدعا علی. یہ سب آج بھی کورٹ اور عدالت میں یہ چیزیں آتی ہیں، مدعی اور مدعا علی. جو دعویٰ کر رہا ہے کہ یہ موبائل میری ہے وہ مدعی کہلائے گا، اور جس کے خلاف دعویٰ کیا جا رہا ہے، جن کے پاس وہ ہے اور میں دعویٰ کر رہا ہوں کہ وہ موبائل میری ہے، تو ان کو کیا کہیں گے؟ مدعا علی. ساتھ کیا بولیں گے ان کو؟ مدعا علی، یعنی ان کے خلاف دعویٰ کیا گیا ہے. چلیے اس کو ایسے سمجھتے ہیں، یہ موبائل میرا ہے، ٹھیک، میرے پاس موجود ہے، ساتھ دعویٰ کر رہے ہیں کہ حدیث یہ موبائل میری ہے میرے پاس. محمد بھائی آپ بتائیں، مدعی کون، مدعا علیہ کون؟
میں نے جو مثال دی اس کو روشنی میں جواب دیا. کچھ دیر کے لیے آپ بھی غائب تھے مجھ سے. جی سعد بھائی اس معاملے میں کیا ہیں؟ مدعی ہیں. انہوں نے دعویٰ کیا ہے اس کی ملکیت پر کہ میرا ہے, اور میں کیا ہو گیا؟ مدعا لے کہ ان کا دعویٰ میرے خلاف. اب یہ معاملہ کورٹ میں گیا, آپ کے پاس کوئی قاضی ہے اس کے پاس گیا, تو قاضی سب سے پہلا جو کام کرے گا وہ یہ کرے گا کہ جو مدعا علیہ یعنی میں, مجھ سے پوچھے گا کیا واقعی یہ موبائل ساتھ کی ہے. اگر میں اقرار کر لیتا ہوں کہ ہاں, تو اب آگے کچھ بھی نہیں کرنا ہے, سیدھا فیصلہ سنا دیا جائے کہ یہ ان کا ان کو دے دیا جائے, اور نہ دوں تو فساد ہوگا, فتنہ ہوگا. اور حکومت اسی لیے ہوا کرتی ہے کہ جس کا حق ہے اس کو دلایا جائے, اگر نہ دوں تو جبرن دلایا جائے گا, چھین کے دلایا جائے گا, سمجھ رہے ہیں؟ تو اگر اقرار کر لے مدعا علیہ تو اب نہ شہادت کی ضرورت ہے, بینہ کی ضرورت ہے, اور نہ ہی قسم کی ضرورت ہے. معاملہ یہیں سے ختم کرنا. اگر میں انکار کر دوں یعنی مدعا علیہ جو ہے وہ انکار کر دیں کہ نہیں یہ ان کا نہیں ہے, تب مدعی سے کہا جائے گا کہ آپ ثبوت پیش کریں. اس معاملے میں سعد کا نام آیا کہ مدعی ہیں, ان سے کہا جائے گا کہ اس پر ثبوت پیش کریں, وہ ان کی ذمہ داری بن گئی. ثبوت کیا ہو سکتا ہے؟ ثبوت کیا ہو سکتا ہے میں ابھی اس پر آتا ہوں, صرف اس کو پہلے بتا دوں. اگر وہ ثبوت پیش کر دیے کہ ہاں یہ میرا ہے, ثبوت کی جو بھی طریقے ہوں, تو اب مجھ سے نہیں کہا جائے گا آپ قسم کھا لیجئے کہ نہیں ان کا نہیں, وہ پہلے ہی ختم. یعنی مجھ کو قسم کھانے کا, مدعا علیہ کو قسم کھانے کا موقع نہیں دیا جائے گا. اگر یہ ثبوت نہیں پیش کر سکے, ان کے پاس کوئی ثبوت, ایسا ہوتا ہے کہ مال اپنا ہے, ہم پہچان رہے ہیں, سب کچھ ہے, لیکن ہم ثابت نہیں کر سکتے کہ میرا ہے, تو ایسی صورت میں کیا کیا جائے گا؟ جو مدعا علیہ ہے یعنی اس معاملے میں میں, مجھ سے کہا جائے گا کہ آپ قسم کھا لیجئے کہ یہ ان کا نہیں میرا ہی ہے, تو ایسی صورت میں اب یہ موبائل میرے ہی پاس رہے گا گرچہ ان کا ہو, کیوں ثبوت نہیں پیش کر سکے میں نے قسم کھا لی. اگر میں قسم نہ کھاؤں تو, اگر میں قسم نہ کھاؤں تو اب معاملہ, اس کا مطلب ہے کہ ان کا اس لیے قسم نہیں کھا رہے ہیں, اس لیے ان کے حوالے کر دیا جائے گا. ساتھ موبائل مبارک آپ کی. تو یہ ایسا ہے فیصلہ کرنے کے یہ مراحل ہیں اس طریقے سے. یہاں ایک بات میں کہنا چاہوں گا کہ بینہ کس کو کہتے ہیں, بینہ کس کو کہتے ہیں؟ بینہ ایک تو یہ ہے کہ گواہ پیش کر دیں, اور گواہ کتنے ہوتے ہیں؟ دو گواہ پیش کیے جاتے ہیں. یہ معاملات کا یعنی لین دین اور کا معاملہ ہے, ملکیت کا معاملہ ہے. کچھ ایسی چیزیں جس میں ایک گواہ بھی کافی ہوتے ہیں, کسی میں چار گواہ کی ضرورت پڑتا ہے. ایک گواہ کہاں کافی ہے؟ ہاں, رویت کی شہادت کے لیے, چاند ہوا کہ نہیں, ایک آدمی اگر گواہی دے دو کفایت کر جائے گا. لیکن لین دین میں تو بینہ کے طور پر دو گواہ ہوں, ان کی گواہی کافی ہو جائے گی, اور پھر اس کے بعد اس چیز کا فیصلہ ہمارے حق میں کر دیا جائے گا. دوسری چیز, ایسے دو شخص وہاں موجود نہیں ہیں, لیکن کچھ ایسے قرائن ہیں, اس کو عربی میں انگلش میں کیا کہیں گے, یعنی کچھ ایسی علامتیں ہیں کہ جس سے اندازہ ہو جاتا ہے کہ یہ ان کا نہیں ان کا ہی ہے. جس سے کچھ ایسی علامتیں ہیں جس سے ظاہر ہو جاتا ہے, گرچہ وہاں دو گواہ پیش نہیں کر سکے. دیکھیے آپ نے سنا ہوگا سلیمان داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کا جو معاملہ ہوا تھا. آپ حضرت داؤد کے داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس دو عورتیں آئیں, دو عورتیں تھیں, ان کے دونوں کے بچے تھے, اب صحیح بخاری کے روایت ہے. وہ لوگ کسی مقام پہ ٹھہری ہوئی تھی,
ایک کے بچے کو کسی جانور نے ہلاک کر دیا، اٹھا لے گیا، اب ایک کے پاس جو ہے بچہ ہے، دوسرے کے پاس نہیں ہے، جس کے پاس بچہ ہے وہ اسی کا تھا، لیکن جو دوسری عورت تھی جس کا بچہ ضائع ہو گیا تو اس نے اس بچے پہ دعویٰ کر دیا، کہا کہ وہ بچہ میرا ہے، اب وہاں کوئی گواہ نہیں ہے۔ حضرت داؤد علیہ الصلوۃ والسلام نے اس پر فیصلہ کیا کہ یہ بچہ جو بڑی عورت ہے اس کا ہے، اس کا دعویٰ کرنا اور بڑی عمر کے ہونا، یہ تمام چیزیں قرائن سے انہوں نے اندازہ لگایا کہ ان کا ہے، لہذا وہ بچہ چھوٹی عورت سے لے کر کے بڑی عورت کے حوالے کر دیا۔ ان دونوں کا مواجہہ یا ملاقات حضرت سلیمان علیہ الصلاۃ والسلام سے ہوتی ہے، جو حضرت داؤد علیہ الصلاۃ والسلام کے بیٹے۔ انہوں نے پوچھا کیا معاملہ ہے، انہوں نے بتایا کیسا ایسا معاملہ ہوا، اور ہم دونوں کے بچوں ایک جگہ ٹھہرے ہوئے تھے اور فلاں جانور آیا اور ایک بچے کو ضائع کر دیا، انہوں نے دعویٰ کر دیا اور دلا دیا گیا، انہوں نے کہا ٹھہری، اور انہوں نے تلوار منگائی اور بچے کو لیا، کہا اس کو ایسا کرتے ہیں، اس بچے کو دو ٹکڑا کر دیتے ہیں، ایک تم لے لو ایک وہ لے لیں۔ تو ایک عورت چیخنے لگی، نہیں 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 اس کو ٹکڑا مت کیجیے، اس کو اسی کو دے دیجیے۔ فیصلہ ہو گیا کہ بچہ اس کا ہے، یہ کیوں تڑپ اٹھی کہ وہیں اسی کے پاس چلا جائے، کم از کم باحیات تو رہے گا، لہذا انہوں نے اس بچے کو چھوٹی والی عورت کے حوالے کر دیا۔ یہ بینہ ہے جہاں پر گواہ نہیں ہے، لیکن یہ علامت ہے، قرائن ہے جو دلالت کرتے ہیں کہ یہ مال فلاں کا ہے، مال فلاں کا ہے۔ تو یہ بھی بینہ، یعنی صرف گواہ نہیں، یہ تمام چیزیں بھی گواہ کی قائم مقام ہو سکتی ہیں۔ تو ایسی صورت میں جو ہے اس کے ذریعہ سے بھی فیصلہ کیا جا سکتا ہے جب وہاں دو گواہ موجود نہ ہوں۔ اور دوسری چیزیں، تو یہ شکل ہے۔ ایک چیز اور ہے، آپ نے اس حدیث کے ذریعہ سے قاعدہ پڑھ لیا کہ جو دعویٰ کرے گا اس کو ثبوت پیش کرنا پڑے گا کہ یہ مال یا فلاں چیز میری ملکیت، اور جس پر دعویٰ کیا گیا ہے اگر وہ مدعی گواہ یا ثبوت نہیں پیش کر سکا تو اس مدعا علیہ کو قسم کا موقع دیا جائے گا، اگر قسم کھا لے گا تو یہ بچ جائے گا، اس کا مال اس کا ہو جائے گا، نہیں کھایا تو اس کے حوالے کر۔ ایک معاملہ اور ہے جس کو قسامہ کہا جاتا ہے، قسامہ، اور یہ قتل سے متعلق ایک مسئلہ ہے کہ مثلا دو ایسے قوم جن میں آپس میں دشمنی، دو قبیلہ ہے جن آپس میں دشمنی، اس قبیلے کا ایک شخص اس قبیلے کے پاس اس کے علاقے میں اس کے ایریا میں مردہ پایا گیا ہے، اس کے علاقے میں مردہ پایا گیا، تو اب قاتل کا پتہ کیسے چلے، کسی نے دیکھا نہیں۔ اب اس قبیلے کے لوگ دعویٰ کر رہے ہیں کہ انہوں نے قتل کیا، دشمنی تھی پہلے سے اور انہیں کے علاقے میں یہ مردہ پایا گیا، تو شریعت میں اس مسئلے کا حل یہ نکالا گیا، دیکھیے اور کوئی چیز ہو تو شاید نظر انداز کر دیا جائے، یہاں جان کی بات، قتل کی، خون کی بات، اور آپ نے پڑھا ہے کہ خون بہت ہی زیادہ حرمت والا ہے شریعت اسلامیہ کے اندر، حتیٰ کہ اس کی تشبیہ کس سے دی گئی ہے، کعبہ کی حرمت سے، کعبہ کی حرمت سے، ورنہ کیا ہے کہ بھائی ایک جان چلی گئی، کچھ پتہ نہیں، چھوڑ دیجئے، ختم کیجئے، کوئی دیکھا نہیں ہے، کیسے کہہ دیں کہ انہیں لوگوں نے مارا ہے۔ تو یہاں پر ایک شریعت نے ایک حل نکالا کہ جو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں وہ قسم کھائیں، یعنی مدعی وہ کیا کریں، قسم کھائیں، اور قسم کتنی کھانی ہوگی،
50 نہیں 50 لوگ اس قبیلے کے 50 لوگ قسم کھائیں گے کہ میرے ساتھی کو اس قبیلے کے لوگوں نے قتل کیا. دعویٰ کون کر رہا ہے؟ اس قبیلے والے نا، مدعی ہے نا، تو مدعی پہ ثبوت پیش کرنا ہے کہ مدعی کو قسم پیش کرنا ہے؟ ثبوت ابھی ہم نہیں پڑھا، لیکن اس معاملے میں کیا کہا گیا کہ قسم کھائیں. کتنی؟ 50. یعنی 50 لوگ آئیں گے اور قسم کھائیں گے. اگر یہ قسم کھا لیتے ہیں تو اس قبیلے کے لوگوں کو اس بندے کی دیت دینی پڑے گی. دیت کتنی ہوتی ہے؟ کتنی دیت سمجھتے ہیں بدلے میں؟ کتنا؟ 100 اونٹ دیا جائے. کون دے گا؟ وہ قبیلے والے مل کر کے دیں گے. سمجھ گئے؟ اگر یہ قسم نہیں کھائے تو پھر وہ قسم کھائیں کہ نہیں، ہم نے قتل نہیں کیا. اگر وہ بھی قسم کھا لیتے ہیں تو معاملہ ختم، معاملہ ختم، پھر اللہ فیصلہ کرنے والا ہے. تو یہ اصول کیا ہے کہ مدعی جو دعویٰ کر رہا ہے وہ ثبوت پیش کرے، اور جس کے خلاف دعویٰ کیا جا رہا ہے اس کو قسم کا موقع دیا جائے اگر وہ ثبوت نہ پیش کر سکے تو. لیکن قسامہ میں کیا ہوتا ہے؟ قسامہ اس کو کہتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ قسامہ، قسم سے جس میں قسمیں کھاتے ہیں. تو قسامہ میں جو لوگ دعویٰ کر رہے ہیں وہ لوگ قسم کھا رہے ہیں، اور کتنا؟ 50 قسم. اگر یہ نہیں کر سکتے، کھا سکتے، اور ظاہر سی بات ہے مومن بندہ ڈرتا ہے، مومن بندہ جھوٹی قسم کھانے سے ڈرتا ہے. تو اب قسم اگر یہ کھا لیں گے تو ان کو دیت دینا ہوگا، اور نہیں کھائیں گے تو پھر ان کو قسم کا موقع دیا جائے گا. وہ بھی قسم کھا لیتے ہیں کہ نہیں، ہم لوگوں نے قتل نہیں کیا ہے، تو پھر ایسی صورت میں جو ہے وہ معاملہ ختم، اور یہ قسم کھانے کو دیت دلائی جائے گی. یہاں پر ایک چیز اور ذکر کر دوں، کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کہ جو قاضی وقت ہے، جو حاکم وقت ہے، جو فیصلہ کر رہا ہے، جو جج ہے، وہ ظاہر کے مطابق حکم لگائے گا. اگر وہ فیصلہ غلط ہو جائے تو اس نے ظاہر کے اعتبار سے گواہ آئے، گواہی دیے. اب آپ جانتے ہیں کہ بس اس گواہ سے آپ جرح کر سکتے ہیں. آج بھی ہوتا ہے، جج پوچھتا ہے، کوئی گواہی دینا آتا ہے، ہاں انہوں نے ان کو قتل کیا. اس کے بعد جو مجرم ملزم ہے اس کو پیش کیا جاتا ہے، پہچان کرایا جاتا ہے. کیا تم پہچانتے ہو فلاں کو؟ ہاں. وہیں پر بعض لوگ جھوٹ بول دیتے ہیں، جانتے رہتے ہیں لیکن چونکہ پہلے سیٹنگ ہے، اور کیا کہتے ہیں، نہیں ان کو میں نہیں جانتا. وہیں سے گواہی اس کی کمزور ہو جاتی ہے، عدالت اور وہ متاثر ہو جاتا ہے، معاملہ کیس متاثر ہو جاتا ہے. اگر جو ہے قاضی وقت نے فیصلہ دیا، وہ ظاہری اعتبار سے دیکھا، گواہ نے گواہی دی، اور اس کے اعتبار سے ظاہری طور پر کچھ اس کو پتہ نہیں چل پا رہا ہے، تو ظاہری کے اعتبار سے حکم لگا دے گا، فیصلہ کر دے گا. اگر فیصلہ غلط ہوگا، یا سیدھی سی بات یہ ہے کہ قسم کا موقع دیا گیا، جھوٹی قسم کھا لیا، مدعی کو موقع دیا گیا نا، جب مدعی ثبوت نہیں پیش کر سکا تو پھر مدعی کو موقع دیا جائے گا، تم قسم کھا لو. جب وہ قسم کھا لے اور جھوٹی قسم کھا لے تو کیا کرنا ہے؟ یہ اسی کے حوالے کر دیا جائے گا. یہ دنیا کی حد تک ہے، لیکن کیا اس کی ملکیت بدل جائے گی؟ ہم کو قسم کھانے کا موقع دیا گیا، ہم جھوٹی قسم کھا لیے، اور جھوٹی قسم کھانے کی وجہ سے عدالت نے فیصلہ میرے حق میں دے دیا، تو کیا اس کی ملکیت ہماری ہو جائے گی، یا ابھی بھی انہی کی رہے گی جن کی یہ ہے؟ بولی، عدالت نے فیصلہ میرے حق میں دیا کیونکہ میں نے جھوٹی قسم کھا لی تھی، تو جھوٹی قسم کھانے کی وجہ سے عدالت کا فیصلہ میرے حق میں آ گیا، تو کیا یہ چیز میری ہو جائے گی یا نہیں؟ جی نہیں ہوگی. لوگ کہتے ہیں کہ یہ میرے نام ہو گیا ہے، یہ زمین میرے نام پہ آ چکی ہو گئی ان کی؟ نہیں، ملکیت نہیں بدلتی.
چاہے جتنا اس کو جو ہے اچھے انداز میں ڈھک کر کے آپ اپنے حق میں کرا لیں, اور اس کورٹ سے اس کورٹ سے اس کورٹ سے سول سے جو ہے آگے ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ تک چلے جائے, اور ہر جگہ آپ کے حق میں ڈگری بھی ہو جائے لیکن وہ آپ کی نہیں, ملکیت جس کی ہے اسی کی رہے گی. تو بہرحال کچھ چیزیں کبھی کبھی ایسا لگتا ہے کہ اس میں تو اس کو جھوٹی قسم کھا لے گا, وہ ہے چیز میری, میں پہچانتا ہوں لیکن میرے پاس ثبوت نہیں ہے. اب ان کو موقع دیا قسم کا, وہ قسم بھی کھا لے کہ ہاں میری ہے, تب چلا جائے گا, یقیناً چلا جائے گا. لیکن یاد رکھیں کہ اللہ رب العالمین کے یہاں ملنے والا ہے, یہاں چلا جائے گا لیکن اللہ تعالیٰ کے یہاں ملنے والا ہے, اللہ عنایت فرمانے والا ہے. کوئی ہاں جی, چوری میں کنسیڈر ہوگا یا حق مارنے میں؟ اس میں اگر وہ جھوٹی قسم کھا کے کسی کی پراپرٹی لکھوا دیتا ہے تو چوری میں وہ گناہ شامل ہوگا یا حق مارنے میں؟ دیکھیے, چوری کہتے ہیں چپکے سے کسی کا مال اٹھا لینا, چپکے سے چوری میں خفیہ طور پر اس سے بچ بچا کر لوگوں کی نگاہ سے بچا کر کے لے لینا, یہ چوری ہے. اور کسی سے چھین لینا یا ڈکیتی, اب یہ غصب میں آ جائے گا, ہڑپ کرنے میں آ جائے گا, کسی اس میں آ سکتا ہے جی. اور اگر واقعی ہم چپکے سے لیا ہے اور پھر بعد میں سامنے آ گئی تو چوری میں شمار ہوگا وہ جی. لیکن وہ قسم کھا رہے ہیں اور یہ لوگ جو ہیں ہو سکتا ہے کہ انہوں نے نہیں کیا, تو کیا یہ لوگ بھی قسم کھا لیں گے کیا؟ ہم نے تو نہیں کیا قسم کھا. نہیں, موقع جو لوگ دعویٰ کیے ان کو دیا جائے گا کہ وہ قسم کھا لیں گے تو پھر ان کو موقع نہیں دیا جائے گا. یہاں ظاہر کے اعتبار سے فیصلہ اب کر دیا جائے گا. اگر یہاں ظاہر کے اعتبار سے فیصلہ کسی کے حق میں غلط بھی جاتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے یہاں صحیح فیصلہ ہونے والا ہے, وہاں ان کو مکمل طور سے مل جائے گا, اور وہ حاکم وقت جو ہے یا قاضی وقت جو ہے وہ گناہگار نہیں ہوگا. اس سلسلے میں اس نے فیصلہ دیا اور غلط ہو گیا تو وہ گناہگار نہیں ہوگا, بلکہ وہ لوگ جو ہے گناہگار ہوں گے جنہوں نے اس فیصلے کو متاثر کرنے کی کوشش کی. اچھا, دوسری بات یہ ہے کہ یہ مدعی کیوں قسم کھا رہے ہیں جبکہ ان کو تو ثبوت پیش کرنا چاہیے. اس سلسلے میں اہل علم نے بات کی ہے کہ وہاں پہلے سے قرینہ موجود ہے. وہ کیا قرینہ ہے؟ دشمنی نمبر ایک, اور میت کا مقتول کا ان کے علاقے میں پایا جانا, یہ پہلے سے قرینہ موجود ہے. اب چونکہ خون کا معاملہ ہے اس شک و شبہ کی بنیاد پر فیصلہ نہیں دیا جا سکتا, اس لیے قسم کا موقع دیا جائے گا تاکہ وہ اور مؤکد ہو جائے, ورنہ پہلے سے قرینہ یہاں بھی موجود ہے. وہ کیا ہے؟ ثبوت کی پہلے سے دشمنی چلی آ رہی ہے دونوں قبیلوں کے درمیان, اور مقتول وہیں پایا گیا ہے انہیں کے علاقے میں. تو اب یہ تو قیاس تو کیا جا سکتا ہے, گمان غالب جس کو کہتے ہیں, کہ یہی ہے کہ انہی لوگوں نے قتل کیا ہوگا. ایک اور مسئلہ آتا ہے, کیا ایسی چیزوں پہ قسم کھا سکتے ہیں جس کو ہم نے دیکھا نہیں؟ تو اس سلسلے میں کہ جب گمان غالب ہو, گمان غالب کا مطلب سمجھتے ہیں کہ زیادہ امکان ہے کہ ایسا ہوا ہے ہمیں لگتا ہے, تو اس پر قسم, ایسے موقع پر قسم کھائی جا سکتی ہے. بس یہ, ہاں کچھ سوال تھا. 50 جو لوگ ہیں وہ پوری نہ ہو کر پائے قسم, 20 لوگ ہی ملے تب نہیں مانا جائے گا, ان پر کوئی سزا ہے؟ نہیں, ان پر کوئی سزا نہیں. اس پر ہے کہ 4 گواہ اگر نہیں ہیں تو 3 گواہی ہیں تو تینوں کو سزا ملے. ہاں, تو وہ بات دوسری ہے, وہاں وہ بات دوسری ہے, یہاں پہلے سے ایک قرینہ موجود ہے اور بس اسی کو مؤکد کرنے کی بات تھی. یہ گواہی نہیں ہے, یہ گواہی نہیں ہے, بلکہ ثبوت کو مزید مؤکد کرنا ہے.
جیسے مدعا علیہ کو قسم کھانے کا حکم دیا گیا تو وہ گواہی تھوڑی نہ پیش کر رہا ہے کہ اللہ کی قسم یہ میری ہے ان کی نہیں ہے، تو یہ گواہی نہیں دے رہا ہے، وہ بس ایک طریقے سے قسم حلف لے رہا ہے اللہ رب العالمین سے. یہاں یاد رکھیے کہ یہ اگر گواہی ہوتی کسی کے حوالے سے تو وہاں گرفت ہو سکتی تھی، جیسا کہ آپ نے بتایا کہ زنا کسی عورت کے مومنہ یا پاکدامن عورت پر کوئی الزام لگائے تو چار گواہ پیش کرنے کی بات ہے، اگر چار نہیں پیش کر سکے، تین ہی ہیں تو تینوں پر حد جاری ہوگی. تو اس وجہ سے کہ اس کا تعلق ایک بندے سے، ایک انسان سے، ایک عورت سے، اور اس کا تعلق ڈائریکٹ اللہ سے، ہم کس کی قسم کھا رہے ہیں؟ اللہ کی قسم کھا رہے ہیں. تو اگر وہ جھوٹی قسم کھائے تو اللہ نپٹ لے گا ان سے، 50 پوری ہو گئی تو فیصلہ ان کے حق میں، 50 لوگ نہ جمع ہو سکے تو ان کی قسم اللہ کے حوالے کر دی جائے. جی مباہلہ، جی نہیں، مباہلہ کا معاملہ تو دوسرا ہے کہ کسی ایسے معاملے میں جس پر کوئی فیصلہ نہیں ہو پا رہا ہے، جیسے دین کا معاملہ عموماً دینی معاملات میں ہوتا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کیا ہے وہ دینی معاملات میں، حق اور باطل کے اعتبار سے، کون حق پر کون باطل پر، تو اس میں تمام دلائل شواہد سب پیش کرنے کے بعد بھی فیصلہ نہیں ہوتا ہے، تب جو ہے مباہلہ کیا جاتا ہے کہ ہم اپنے لوگوں کو بلا لیں، آپ اپنے لوگوں کو بلا لیں، یا آپس ہی میں بات کر لیں کہ اللہ ہم میں سے جو حق پر ہے اس کو باقی رکھ اور جو نا حق پر اس کو ہلاک کر دے. یہ ہے یعنی دعا اور بد دعا، اس میں قسم نہیں، مباہلہ میں قسم نہیں، اور وہ معاملات میں نہیں، معاملات کا فیصلہ انہی مراحل سے گزرتے ہوئے ہو ہی جائے گا، اس کی نوبت نہیں آئے گی. جی بد دعا دینا ہے دے سکتے ہیں. ایک صحابی رسول، وہ واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے، اب اس کی سند کیسی ہے پتہ نہیں، کہ کسی صحابی رسول پر کسی نے الزام لگایا تھا کہ عورت نے کہ انہوں نے میرے ساتھ ایسا، انہوں نے بد دعا دیا تھا اور کہا اللہ میری زندگی ہی میں اس کے ساتھ کوئی ایسا معاملہ ہو جائے کہ کہتی پھرے کہ میرے ساتھ جو کچھ ہوا فلاں کے بد دعا سے ہوا ہے. اب مجھے یاد نہیں وہ صحابی رسول کون سے تھے، اور وہ عورت بعد میں اندھی ہو گئی تھی، وہ کہتی پھر رہی تھی. واللہ اعلم. جزاکم اللہ خیر، بارک اللہ فیک، سبحانک اللہ وبحمدک، لا الہ الا اللہ.